قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا قرآن کی برکت سے محفوظ بدن ہوگا قبروں میں ہی جنت کا قبروں میں ہی جنت کا وہ لطف اٹھائیں گے قبروں میں ہی جنت کا قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے محشر کے تمازت کا محشر کے تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا محشر کے تمازت کا کچھ خوف نہیں ہوگا محبوب خدا ان کو محبوب خدا ان کو کوثر بھی پلائیں گے قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے ماں باپ کے خوشیوں کا ماں باپ کے خوشیوں کا انداز بھی مشکل ہے ماں باپ کے خوشیوں کا انداز بھی مشکل ہے سورج سے کئی روشن سورج سے کئی روشن جب تاج وہ پائیں گے قرآن مقدس کو جو دل میں بسائیں گے فردوس بری میں وہ ہنستے ہوئے جائیں گے ایک فیض بھی ہوگا ایک فیض بھی ہوگا قرآن کے حافظ کا ایک فیض بھی ہوگا قرآن کے حافظ کا دس لوگوں کو یہ رب سے دس لوگوں کو یہ رب سے جنت بھی دلائے گا
को जो दिल में बसाएंगे, फिर दो से बरी में वो हंसते हुए जाएंगे।